आग पर भी है जिस पे आज अमेरिका जिससे तबाह हो रहा है। आज अमेरिका, याद रखना, हमारे यहाँ एक मुहावरा है, अल्लाह की लाठी बड़ी मजबूत होती है। याद रखना, मजलूम जब दुआ के लिए हाथ उठाता है तो अल्लाह की कसम, अल्लाह की रहमत और मजलूम की दुआ के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता है। मुस्तफा फरमाते हैं, मजलूम इधर दुआ के लिए हाथ उठाता है, अभी हाथ नीचे भी नहीं करता है, अल्लाह मजलूम की दुआ को फौरन कबूल फरमा लेता है। अमेरिका वालों, याद रखना, एक तुम हो अपने आप को सुपर पावर कहलाते हो, लेकिन एक आग को नहीं रोक सकते। लेकिन देखो हमारे लीडर को, देखो, देखना चाहते हो, हजरत उमर फारूक आजम है, मस्जिद नबवी के मिंबर से खिताब कर रहे हैं। हजरत तमीम दारी वो आ गए है, हजरत उमर, आग लग गई है जंगलों में, सुनो मैं बयान करना चाहता हूँ, अगर सुनने का जिगर रखते हो। हजरत उमर तकरीर कर रहे हैं, मस्जिद नबवी के मिंबर शरीफ पर खड़े होकर खिताब कर रहे हैं मजमे से। इतने में तमीम दारी आ गए, ए खलीफतुल मुस्लिमीन, ए अमीरुल मोमिनीन, हजरत फारूक आजम, जंगल में आग लग गई है। वो आग बड़ी तेजी से गांव आबादी की तरफ बढ़ रही है, रोका कैसे जाए। हजरत उमर ने ये नहीं फरमाया कि चलो मैं यहाँ से दुआ कर देता हूँ, मैं मिट्टी पे कुछ पढ़ के दम करके फेंक देता हूँ। हजरत उमर ने फरमाया, ए तमीम दारी क्या करना है। हजरत दुआ फरमा दे कि आग बाहर ही उधर ही रह जाए, आबादी की तरफ आ गई तो हमारी आबादी तबाह बर्बाद हो जाएगी। अब जरा सुनिएगा हजरत उमर का जवाब। हजरत उमर ने कोई तावीज न दिया, फरमाया दुआ की जरूरत नहीं है। अपनी चादर को उतारा, अपनी चादर को उतार कर तमीम दारी को दिया और फरमाया, ए तमीम दारी, ये चादर लेकर चला जा। ए उमर, इस चादर का मैं क्या करूंगा। कहा, फरमाया हजरत उमर ने, ये चादर लेकर जाना, सिर्फ चादर को, आग को मेरी चादर दिखा दिखा कर ऐसे करते जाना, वो आग पीछे जाती जाएगी, वो आग पीछे जाती जाएगी। तो मैं कहना चाहूंगा, हजरत तमीम दारी गए और उनका बयान है, जैसे ही हम लोग हजरत उमर की चादर को लेकर गए और आग को दिखाते गए, आग उमर की चादर को देखकर पीछे ऐसे भाग रही थी जैसे डंडे को देखकर जानवर भागता है। मैं कहना चाहूंगा, ओ लोगों, जब उमर की चादर, आग भाग रही थी, गोया आग कह रही थी, जब उमर की चादर दुनिया की आग से बचा सकती है तो आमना के लाल की चादर दुनियावी और आखिरत की आग से बचा लेगी। मोहब्बत के साथ, अरे जोर से दीवानो। वो कोई और लीडर नहीं है। अगर लीडर देखना चाहते हो, चलो मदीना शरीफ की सरजमीन पर एक ऐसा लीडर है जिसने 10 साल हुकूमत किया है। 10 साल हुकूमत तो किया ही किया, 1060 शहर को भी फतह किया है। 10 साल 1 2 4 शहर नहीं, 1060 शहर को फतह किया है। वो हमारा ऐसा लीडर है, वो हमारा ऐसा लीडर है जिनके कपड़ों पे 13 पैबंद लगे हुए थे। मैं कहना चाहूंगा, वो ऐसा हमारा लीडर है जिसने दायां करवट लिया, वक्त की सुपर पावर वो किसरा को बर्बाद कर दिया, और जब दूसरी करवट लिया तो फिर न जाने कितनी बातिल ताकतों को बर्बाद कर दिया। 4000 मस्जिदें उसने तामीर करवाई 10 साल के अंदर। तो मैं आपसे कहना चाहूंगा, जो हमारा लीडर मदीने में 10 साल के अंदर 4000 मस्जिदें बनवाया हो, तो बताओ मुसलमान कितना बनाया होगा। वो हमारा लीडर है। 10 साल हुकूमत तो किया है, लेकिन पहनावे का आलम यह है, आज हुकूमत बैतुल माल के पैसे से करोड़ों रुपए की फ्लाइट तो खरीदने वाले नेता आपको मिलेंगे, लेकिन ऐसा नेता न मिलेगा जिनके 22,000 किलो मुरब्बा मील, लाख मुरब्बा मील पर जिनकी हुकूमत हो। लेकिन आलम यह है, कपड़े पहनते हैं, 14 पैबंद लगे हैं। एक पैबंद उनके यहाँ एक चिट्ठी लगी है, चमड़े की चिट्ठी, जिस चिट्ठी को पढ़ने के बाद, जिस जात को पढ़ने के बाद एक अंग्रेज ने कहा था, माइकल हार्ट ने कहा था कि ओ दुनिया वालों, याद रखना, जब मैंने उमर को पढ़ा है, उमर के तेवर को पढ़ा है, उमर की हिम्मत को पढ़ा है, तो मैं कहने पे मजबूर होता हूँ कि अगर उमर 1 साल और जमीन पे जिंदा होते तो पूरी दुनिया में
मजहब इस्लाम के सिवा और कुछ नहीं होता। नारे तकबीर, नारे रिसालत। वो हमारा लीडर है। आजकल तो लोग लीडर बनकर दूसरों के दल पे हुकूमत करते हैं। हमारे लीडर ने लोगों के दिलों पे हुकूमत किया है। कैसा लीडर हमारा? जरा हजरत उमर के नाम पर बोलो, गली गली नगर नगर। जरा जोर से उमर उमर, गली गली नगर नगर। किराम भी साथ दे दें, गली गली नगर नगर। उमर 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 उमर। सुनो, वो हमारा ऐसा कायद गुजरा है, हजरत उमर फारूक आजम, जिसकी हुकूमत सिर्फ लोगों के दिलों ही पर ही नहीं, बल्कि उनकी हुकूमत जैसी जाहिरी तौर पर थी वैसे ही बातनी तौर पर भी। याद रखना, हजरत उमर ऐसे कायद गुजरे हैं जिसकी हुकूमत पानी पर भी है, जिसकी हुकूमत मिट्टी पर भी है, जिसकी हुकूमत पहाड़ों पर भी है, और जिसकी हुकूमत कुंभ में जो आया हुआ है वो वाला नहीं है। और सुनो, एक किताब मेरे हाथ में है, किताब का नाम है श्रीमद् भागवत गीता। इंशाअल्लाह मैं रामायण से भी अभी पढ़ूंगा, सुनिए, लेकिन किताब का नाम श्रीमद् भागवत गीता है। पेज नंबर 154 है। इसमें लिखा है, अगर किसी को जर्रा बराबर शक हो वो आकर किताब को देख सकता है, वो किताब को पढ़ सकता है। ये कौन सी किताब है? हमारे हिंदू सज्जन के यहाँ की सबसे मोतबर किताब श्रीमद् भागवत गीता है। इस किताब का पेज नंबर मैंने बताया 154। ये किताब छपी है गीता प्रेस गोरखपुर से। सारे हवालात मैंने दे दिए। सुनो, इसमें लिखा है, वायुर्देयर्मुगुड़ी वरुणा शशंका प्रजापतिष्ठं परपितामहश्च नमो नमस्ते सुशाहस्कृता पुनश्च भूयोऽपि नमो नमस्ते अधर्माभिभवात् कृष्णा प्रतुष्यन्ति कुलस्त्रिज्ञा स्त्रीषु दुष्टाषु श्री जायते वर्ण शंकर यो माम जमनादिम च वेत्ति लोक महेश्वरम असम्मूढ़ समर्थेषु सर्वपापै है परमुच्यति गणेशियम चरणम शीशमनम शशांकम चरणम शीशमनम पर्वतम चरणम शीशमनम गंगाजलम स्नानम पंडितम गौदानम स्वाहा कल्कि अवतार न्यार पंतम पृथ्वी मध्यम उर्वशिकारतम बलवन स्वानम लमलकीयम पुष्पपनम तपस्यम वीरम महावीर गुरों प्राणम प्रादीपम सोमवती विष्णुवेशम स्वरूपम असुमा सुगमारूहा देव दत्तम जगतपति असिना साधु अष्ट आश्चर्य गुणवती गिरी नीलगंधा अति ज्योति में प्रकाशम नतमस्तक भूमिष्ठम प्रभो गुणगानम नाफगुरीदा लीड गच्छदीन प्रक्रम पवित्रम गंगा स्नानम मति पवित्रम पवित्रम पवित्रम। और एक पंडित है लोगो, हैदराबाद का रहने वाला गए। वो पंडित जब चलता गए, एक हाथ में त्रिशूल रखता गए, एक हाथ में छोटा सा लोटा रखता गए, माथे पे चंदन का टीका गए। वो पंडित जब चलता गए कुछ और बोलता गए, लेकिन जब जबान खोलता गए तो फिर मुस्तफा मुस्तफा बोलता है। सुनो क्या कहता है पंडित। पंडित कहता गए लोगो, शरणय गुरु निमगा सुख सागर अत्याचार मगा शुभ सागर चरणन गए गुरु नाम उजागर कृपा करोगे शुभ नाम सुख सागर गुरु हर कृपा मनोगर पावे अत्याचार मगा सुख पावे। और जय गुरु नामे नामे कर जय बिना मुहम्मद पार न होए। जरा सुनो, दूसरे तो दूसरे बेस कम कीजिए, बेस कम कीजिए, मुकम्मल बंद कर दीजिए। हाँ, और उसके बाद हो सके तो इंतकाल कर जाए। इंतकाल का मतलब ये मत समझिएगा मर जाइए, नहीं तो कल सुबह सिकंदर साहब को पकड़ लीजिएगा। 3 आदमी मरेगा कौन ये बताना आप। नहीं, इंतकाल तीनों कर जाइए। इंतकाल का मतलब जगह बदल जाना, इसलिए याद रखिएगा। जरा एक बार बोलो सुभान अल्लाह, और प्यार से बोलो सुभान अल्लाह। अब देखो, ये मेरे हाथ में किताब है जो मैंने मंत्र पढ़ा है।
ایک اور منتر سنو. اسلام نے جو پیغام دیا ہے یہ الگ بات ہے کہ لوگ پڑھتے تو ہیں لیکن سمجھنا نہیں چاہتے گئے. ایک ہے نہیں سمجھنا, ایک ہے نہیں سمجھنے کی کوشش بھی نہیں کرنا. یعنی یہ دیکھو کتاب کا نام ہے رامائن ہے, پیج نمبر 79 ہے. اس میں لکھا ہے بن پت چلے سنے بن کانا کر بن کرم کر بدھنانا آنن رگت شکل رس بھوگی بن باڑی بگتا بڑ جوگی. ابھی سمجھاؤں گا, جوگی وہ والا جوگی نہیں, ہاں لوگ جوگی ہی بولتے ہیں. یا ابھی کلام اور سنا دیتا ہوں, ذرا محبت کے ساتھ بولو سبحان اللہ تو سنا دیتا ہوں. سب کے ہاتھ نہیں اٹھے اور زور سے بولو سبحان اللہ. ذرا اسٹیج والے ایک مرتبہ بولے آپ لوگ بھی سبحان اللہ. یہ ہمارے علماء جب بولتے ہیں یزیدی خیموں میں زلزلہ پیدا ہو جاتا ہے. سنو ایک بار اور آپ لوگ بولیے سبحان اللہ. جتنے لوگ کھڑے ہیں آپ لوگ کس چیز کے چناؤ میں کھڑے ہیں؟ ہاں کم سے کم آپ لوگ بھی تو ہاں ہوں کچھ بولیے ذرا. جو لوگ کھڑے ہیں ہاتھوں کو اٹھا کر بولو سبحان اللہ. ہاں یہ مت سمجھیے نہیں دیکھ رہا ہوں, بغیر چشمے کے 1.5 کلومیٹر تک دیکھ سکتا ہوں. کیونکہ دن میں رات میں دونوں میں, رات میں جب 1.5 کلومیٹر تو دن میں اس کا ڈبل جوڑ دیجیے. ہاں سنیے آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن. سنا رہا ہوں سنیے. اور یہ کہیں آپ سننے کو نہیں ملے گا آپ کو, ذرا جھوم کر بولیں. سب کو بولنا ہے آگمن, اس میں سبحان اللہ بول سکتے ہو آپ. آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن, آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن. ہر طرف سواگت میں, ہر طرف سواگت میں, سواگتم ہے سواگتم. آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن. اچھا ایک بار آپ مل کے پڑھ لیجئے تو صرف بولنا ہے آگمن ہے آگمن. آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا. اور آپ لوگ کو چترویدی بنا کے اٹھائیں گے یہاں سے. ہاں اسٹیج والے بھی آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا. شانتی کا پرو ہے, شانتی کا پرو ہے, مہان ہے مہانتم. آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن. آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن. اب بند ملاحظہ کریں ذرا ایک بار بولیے سبحان اللہ. یہ لوگ تو کچھ لوگ بول رہے کچھ لوگ ڈول رہے ہیں. سنیے گا عرش و فرش سب سجے حضور کی آمد ہے, آمنہ کے لال کی آمد ہے, امام الانبیاء کی آمد ہے. یہ کائنات اللہ نے جو بنایا ہے یہ حضور کی آمد کی خوشی میں بنایا ہے. سنو عرش و فرش سب سجے, سجی دھرا سجا گگن. عرش و فرش سب سجے, سجی دھرا سجا گگن. اور ہے تریلوک کی زبان پر نمن نمن, ہے تریلوک کی زبان پر نمن نمن. اور مہک اٹھی کلی کلی, ہنس پڑی کلی کلی, مہک اٹھا چمن چمن. آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن. آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن. ایک بار بول لیجئے مصطفیٰ کا آگمن. پورا مجمع آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن. اچھا سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ ارے بھاری نہیں پڑھ رہا ہوں نا, نہیں نا. ستمیو جیت کے, ستمیو جیت کے. آپ کبھی گئے ہوں گے کوٹ کے باہر لکھا ہوتا ہے ستمیو جیتے, یعنی ست ہی کی جیت ہوگی, جو جھوٹ ہے وہ ہار کر رہے گی. ست یعنی سچائی کی جیت ہوگی. ستمیو جیت کے بہار بن کے آ گئے, ستمیو جیت کے بہار بن کے آ گئے.
के आ गए नमस्तुते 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 है आचमन आगमन है आगमन मुस्तफा का आगमन आगमन है आगमन मुस्तफा का। जरा एक मरतबा बोलो सुभान अल्लाह। मैं इसलिए पढ़ देता हूँ, मौलाना सिकंदर साहब ने तो सुबह में शिकायत करेंगे कि मेरे यहाँ कुछ नहीं नया पढ़ा, ये कहीं नहीं पढ़ा जो आपके यहाँ पढ़ रहा हूँ। सुनो, आगमन है आगमन मुस्तफा का आगमन। अब मक्ता बगैर चोरी किए, हाँ नहीं दयानतदारी के साथ, इसलिए इधर उधर नहीं, जिनका कलाम है सुनो। वसुधैव कुटुंबकम वसुधैव कुटुंबकम की साधना साकार हो, वसुधैव कुटुंबकम की साधना साकार हो। हर जीव से स्नेह हो, हर आत्मा से प्यार हो, धर्म को प्यार हो तभी, धर्म को प्यार हो तभी शौहर कगे श्रेष्ठतम आगमन है आगमन मुस्तफा का आगमन आगमन। नारे रिसालत उलमाए अहले सुन्नत अल्लामा मुफ्ती मोइनुद्दीन कादरी चतुर्वेदी उर्से बालाशाह सरजमीने डंडखोड़ा मुसलमानाने आलम। अब जरा सुनिए मोइनुद्दीन कादरी ने क्या कहा। आज मैं साबित करूंगा इस्लाम से सबसे बेहतर मजहब है। इस्लाम की खूबसूरती लोग समझते नहीं है, तब जाकर कलाम करते हैं। ये उलमा स्टेज पर बैठे हैं। एक बात मैं कहना चाहूंगा, जो लोग कहते हैं कि इस्लाम तो मानवता का संदेश नहीं देता है, इस्लाम तो इंसानियत का पाठ नहीं पढ़ाता है, मैं कहना चाहूंगा मेरे भाई, तूने इस्लाम को किसे देखकर समझने की कोशिश की है? तुम समझना चाहते हो इस्लाम को, किसी शराबी को देखा शराब पी कर टन पड़ा है, कोई आकर देखकर कहता अरे मियां ये मुसलमान ऐसा होता है, इस्लाम ऐसा कहता है। याद रखना, अगर इस्लाम को समझना है तो किसी शराबी को देखकर इस्लाम को मत समझो। अगर इस्लाम को समझना है किसी जुआरी को देखकर इस्लाम को मत समझो। अगर इस्लाम को समझना है तो सीरतुन नबी कॉन्फ्रेंस में आने वालों हुजूर की सीरत को पढ़ते जाओ, इस्लाम तुम्हारे समझ में आता चला जाएगा। इस्लाम की खूबसूरती को देखना है, अपने उलमा के पास आइए, ये बताएंगे इस्लाम कितना अच्छा मजहब है। एक बात बताइए, मैं आपसे ही प्रश्न करना चाहता हूँ, अली भाई आपके हाथ में कितने नाखून कितनी उंगलियां हैं? ये कहेंगे एक हाथ में 5 उंगलियां हैं, दोनों हाथ से 10 उंगलियां हैं, हमारे पाँव में भी 10 नाखून है, हाथ में भी 10 नाखून है। ये नाखून कितने दिनों में काटना चाहिए? मैं कहना चाहूंगा इस्लाम की खूबसूरती को समझना चाहते हैं, अपने उलमा से सुन लो इस्लाम की खूबसूरती, अपने आप को मुसलमान कहलाने पे फख्र महसूस करोगे। लेकिन आप इस्लाम को समझना चाहते हैं टीवी के स्क्रीनों पर जाकर, इस्लाम को आप समझना चाहते हो वो दलाल मीडिया वाले, मैं सब मीडिया की बात नहीं करता, जो ऐसी मीडिया है जो दिन रात हिंदू मुस्लिम करती रहती है, ऐसी मीडिया वालों को देखकर तुम इस्लाम को समझकर ये चाहते हो कि हम इस्लाम को समझ लें। याद रखना, हमारा इस्लाम टीवी के स्क्रीनों के जरिए तुम्हारे समझ में नहीं आएगा। अगर इस्लाम को समझना है गौसे आजम की करामत को पढ़ते जाओ, ख्वाजा गरीब नवाज की सीरत को पढ़ते जाओ, अपने उलमा के बयान को, सुन्नी उलमा के बयान को सुनते जाओ, इस्लाम को समझते चले जाओगे। हाथ में क्या है? इस्लाम की खूबसूरती। बाहर मेरा इस्लाम, इस्लाम पैगाम क्या देता है? कैसे सबसे अच्छा मजहब इस्लाम है? कोई दलील तो होनी चाहिए। ये बताइए, मेरे हाथ में 10
नाखून है, पाँव में 10 नाखून है, आपके भी हाथ पाँव में 10-10 नाखून है। ये बताइए ये नाखून कितने दिनों में काटना चाहिए? कभी इमाम साहब से पूछा आपने? कभी आपने अपने उलमा के करीब आकर मसला पूछा? सुनो, इस्लाम कहता है कि 40 दिन के अंदर अंदर हाथ पाँव के नाखून काट लेने चाहिए। 40 दिन से ज्यादा नाखून बढ़ाना ये मकरूह तहरीमी लिखा गया उलमा ने। 40 दिन तक नाखून बिल्कुल काट ही लेना चाहिए, 40 दिन से ज्यादा ना किया जाए। अब ये बताइए हमारे लिए 40 दिन तक तो छूट है, आपके लिए 40 दिन तक छूट है। एक किताब का नाम है फतवाए आलमगीरी, और मैं ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूँ, मेरी बातें अपनों से ज्यादा दूसरे लोग सुनते हैं। सुनो, किताब का नाम फतवाए आलमगीरी। उस किताब में लिखा गया एक मसला कि ये तो आम लोगों के लिए 40 दिन है, लेकिन अगर कोई गाय का दूध निकालता हो, कोई भैंस का दूध दोहता हो, कोई जानवर का दूध दोहता हो, यानी ग्वाला वाला काम करता हो, दूध निकालता हो जानवर का, वो 40 दिन का इंतजार न करे, बल्कि वो 10 दिन के अंदर अंदर नाखून को काट ले। मैं आपसे कहना चाहूंगा, ये उलमा की अदालत में सवाल रखना चाहूंगा, हमारे लिए 40 दिन, कारी एहतशाम के लिए 40 दिन, अली रजा रहबर के लिए 40 दिन, आपके लिए 40 दिन, लेकिन जो जानवर का दूध निकाले उसके लिए सिर्फ 10 दिन की रुखसत क्यों है? बेहतर है 10 दिन में काट ले। उसके आगे रीजन लिखी गई है, उसके आगे वजह लिखी गई है कि लोगों, अगर तू गाय का दूध निकालता है, कोई अगर भैंस का दूध निकालता है, अगर 10 दिन में तूने नाखून को नहीं काटा, तो अगर तू नाखून बड़े रखेगा तो जानवर का दूध निकालेगा, हो सकता है कि नाखून लगने की वजह से जानवर के थन में कहीं जख्म न हो जाए, कहीं कोई घाव न हो जाए, कहीं जानवर को तकलीफ न हो जाए। अब मैं यहाँ डंडखोड़ा की सरजमीन पर कहना चाहूंगा, जो मजहब इस्लाम जानवरों का इतना सम्मान सिखाता है, वो इंसानों की कितनी कदर सिखाता होगा। अरे पूरा मजमा मोहब्बत के साथ नारे तकबीर, नारे रिसालत, मजहब इस्लाम, तालीमात इस्लाम, पैगाम इस्लाम, माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। सुने हमारे इस्लाम की खूबसूरती क्या है। इस्लाम ऐसे ही खूबसूरत मजहब नहीं है, इस्लाम की खूबसूरती क्या है। आज लोग कहते हैं बादशाह को देखो, इसने ऐसा कर दिया, इसने ऐसा कर दिया। मैं अपनी आवाम से कहना चाहूंगा, क्या तुम भूल गए अपने कायद को? क्या तुम भूल गए अपने बादशाह को? क्या तुम भूल गए अपने लीडर को? अरे हमारे इसमें ऐसा ऐसा लीडर गुजरा है, अगर मैं नाम ले लूंगा मजमे में अभी हंगामा हो जाएगा। अरे हंगामा हंगामा आ रहा है। अरे वाह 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 वाह, मोहब्बत से जवाब दीजिए। अरे माशाअल्लाह माशाअल्लाह, जिंदाबाद, अल्लाहू अकबर, क्या बात। जरा झूम कर पूरा मजमा बोलो सुभान अल्लाह। किसी का हाथ नीचे न रहे, जरा झूम कर बोलो सुभान अल्लाह। आप नहीं बोलते हो मियां, हमने एक क्लिप देखा, नहीं पीऊंगा, वरना तो ये लोग कहेंगे कि मुफ्ती साहब चतुर्वेदी साहब को पानी पिला पिला के बुलवाए। डनखोड़ा वाले कम नहीं है। हाँ, जरा एक मरतबा और झूम कर बोलो सुभान अल्लाह। ऐसा रंग पैदा करो, आपकी जबान से आवाज नहीं निकलती, लेकिन सुनो, हमने क्लिप देखा फिलिस्तीन के बच्चे की, जिसकी उम्र सिर्फ 3 साल है, 2.5 साल उम्र है, अभी दूध पीने की उम्र है। उस फिलिस्तीन के बच्चे ने, देखो बच्चे के जज्बे को, उस फिलिस्तीन के बच्चे ने देखा कि अंग्रेज, वो यहूदी, वो इजराइली, वो बम तोप लेकर निशाना लगा रहा है। इस बच्चे ने जब देखा अंग्रेज तोप का निशाना लगा रहा है, इस छोटे बच्चे दूध पी रहा था, ये दूध की बोतल मुंह में लगाकर अपनी दूध की बोतल को निकाला, अंग्रेज की तोप की तरफ निशाना लगाकर दूध की बोतल को फेंकने लगा। किसी मीडिया वाले ने देखा और कहने लगा, ए बच्चा ये बता, अरे सामने से तो वो तोप का गोला बरसा रहा है, लेकिन ये दूध की बोतल तोप के गोले के सामने तू क्या करेगा? दूध की बोतल से क्या करेगा? उस
بچے کا جواب سنو. اس بچے نے کہا تھا سنو سنو میرے اندر جو طاقت آئی ہے, میرے اندر جو ہمت آئی ہے, یہ صحیح بات ہے, بوتل سے مقابلہ نہیں کیا جا سکتا, لیکن بغیر میں ایسے کی میں اسرائیلی کو جانے نہیں دوں گا, نبی کے گستاخ کو جانے نہیں دوں گا. میں نے کہا او بچہ تیرے اندر یہ ہمت کہاں سے آئی؟ کہا کہ میرے اندر یہ ہمت میری ماں کی وجہ سے آئی ہے. ہم نے کہا وہ کیسے؟ کہا کہ سنو, دنیا کی مائیں اپنے بچے کو جنم دیتی ہے, اپنے خاندان کے لیے میری ماں نے مجھے جنم دیا ہے مذہب اسلام کے لیے. اپنے بیٹے کو مجاہد بناؤ, اور ایسا مجاہد سب کچھ برداشت کرے, حضور کی شان میں گستاخی کبھی برداشت نہ کرے, تحفظ ناموس رسالت کی خاطر جان کی بازی لگانی پڑے تو جان بھی قربان کر دے. ہمارے لیڈر کو دیکھنا چاہتے ہو, ذرا ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر بولو سبحان اللہ. ماشاءاللہ سب بیدار ہیں, سب بیدار ہیں, ذرا اور جھوم کر بولو سبحان اللہ. ماشاءاللہ سنیں, وہ ہمارا قائد ہے. لوگ آج لیڈرشپ کی بات کرتے ہیں, کہتے مسلمانوں میں کوئی ایسا نیتا نہیں گزرا. سنو, ہمارا لیڈر فاروق اعظم, جن کی حکومت آگ پر بھی ہے اور جن کی حکومت مٹی پر بھی ہے. بولو بولو مچل کر بولو سبحان اللہ. مٹی پر بھی ہے. حضرت عمر کا زمانہ ہے, حضرت عمر اپنی خلافت کی کرسی پر تشریف فرما ہے. ایک شخص آ گیا, کہنے لگا حضرت مدینے میں زلزلہ آ گیا ہے. حضرت عمر ہے, باہر نکلتے ہیں, دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھاتے, بلکہ حضرت عمر باہر نکلتے ہیں, اپنے داہنے پاؤں کو اٹھا کر, داہنے قدم کو اٹھا کر زمین پر مارتے ہیں اور کہتے ہیں اے زمین, کیا عمر تیرے اوپر انصاف نہیں کرتا جو عمر کی دور خلافت میں تو ہل رہی ہے؟ اگر تیرے اوپر اگر عمر انصاف کرتا ہے تو پھر یاد رکھ, ورنہ تجھے تو بند ہو جا, ساکت ہو جا, اپنی جگہ ٹھہر جا, ورنہ تجھے خدا کے یہاں جواب دینا ہوگا. اللہ اکبر. اتنا کہنا تھا, مدینے والے فرماتے ہیں کہ جیسے کہ حضرت عمر نے اپنے قدم کو زمین پہ مارا اور یہ جملہ کہا کہ رک جا, کیا عمر تیرے اوپر انصاف نہیں کرتا, اتنا کہنا تھا, زمین کا ہلنا بند ہو گیا. آج بھی مورخین لکھتے گئے ساری دنیا میں زلزلہ آیا, لیکن مدینے میں اب تک زلزلہ نہیں آیا, اب تک زلزلہ نہیں آیا. ہم نے کہا کیوں؟ کہا کہ یہ حضرت عمر کے قدم کی دھمک کی برکت ہے. ساری دنیا میں زلزلہ آیا, لیکن مدینے میں عمر کے ڈر سے آج تک زلزلہ نہیں آیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, علامہ مفتی معین الدین صاحب قبلہ. حضرات اس وقت ہمارا ایک مہمان جو کہ اڑیسہ کی سرزمین سے آنے والے ہندوستان کے بہت ہی مشہور خطیب استاد الشورى خلیفہ برادر حضور تاج الشریعہ حضرت علامہ و مولانا مفتی شہاب الدین ثقافی صاحب قبلہ کٹک اڑیسہ کی زمین سے تشریف لا گئے ہیں, لا رہے ہیں, ممبر رسول پر جلوہ افروز ہو رہے ہیں. محبت کے ساتھ استقبال کیجئے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علامہ مفتی شہاب الدین ثقافی. ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں ماہر درسیات, خطیب ہندوستان, ادیب شہیر حضرت علامہ و مولانا شہاب الدین ثقافی صاحب قبلہ مد ظلہ العالی والنورانی, جو اس وقت ہندوستان کی کے جلسوں کی ضرورت بنے ہوئے ہیں. جدھر آپ دیکھیں گے علامہ شہاب الدین ثقافی صاحب آپ کو نظر آئیں گے, بہت ہی اچھے رنگ میں بولتے ہیں. اب جب پہلے خطیب کا یہ عالم آپ نے دیکھ رہا ہے تو پھر دوسرے خطیب کو بھی آپ کو سن کے جانا ہے. تیسرے خطیب علامہ غلام ربانی نشتر الہ آبادی. کیا نام آج ان لوگوں نے چنا ہے, بس آپ لوگ بیٹھے رہیے. بہت اچھا نظام بھی اس وقت ہو گیا ہے, ہاں بہت اچھا الحمدللہ, یہاں کا نظام بڑا اچھا ہے ماشاءاللہ. یہ اب کوئی یہ نہ کہے, ایک جلسے میں وہاں سب تقریر کر رہے تھے, یہاں نظام یہاں کا ٹھیک ٹھاک نہیں ہے. ایک لڑکا کھڑا ہو گیا, کہا کہ وہ مولانا صاحب آئے تھے, وہ بھی میرے دادا کا نام لیے تھے, یہ مولانا صاحب بھی ہے کہ میرے دادا کو خراب کر رہے ہیں, بھگاؤ ان کو.
हाँ, मौलाना साहब ने कहा रे भाई निजाम का मतलब तेरा दादा नहीं बल्कि यहाँ के जो हैं हालात हैं, मैं उसके बारे में बात कर रहा हूँ। इसलिए किसी के निजाम नाम हो तो ये मत समझिएगा हम इंतजाम, आजकल इंतजाम भी नाम रखने लगा है। हाँ, बुध के दिन पैदा हुआ तो बुधवा, मंगल के दिन पैदा हुआ मंगलू, शनिचर के दिन हुआ शनिचरा, एतवार को पैदा एतवरिया, सोमवार को पैदा सोमरा, यानी सब नाम मिलेगा आपको। नाम रखना है तो सहाबा के नाम पर रखो, नाम रखना है गुलाम मुस्तफा रखो, नाम रखना है तो गुलाम रसूल रखो। नाम की बरकत होगी, बेटा गद्दार नहीं बल्कि मदीने वाले का, मदीने वाले मुस्तफा का वफादार हो जाएगा। बहुत अच्छे माशाअल्लाह, ये इस्लाम है। मैं कहना चाहूंगा हमारे इस्लाम की खूबसूरती क्या है। इस्लाम की खूबसूरती को अगर देखना चाहते हो, जो लोग कहते हैं मुसलमान आतंकवादी है, मुसलमानों को मानवता नहीं आती है, इस्लाम को इंसानियत नहीं आती है, तो जरा देखो मुस्लिम बादशाह की बात करते हो, हजरत उमर की बात चल रही थी, वो हजरत उमर है। देखो कि आज तो लोग बैतुल माल के पैसे से, इंडिया के हिंदुस्तान के खजाने से लेकर पैसे, वो करोड़ों रुपए की जहाज तो खरीद लेते हैं, करोड़ों रुपए की फ्लाइट तो खरीदने वाले लीडर मिलेंगे, लेकिन ऐसा लीडर नहीं मिलेगा। आओ मैं वो लीडर की बात कर दूं। मस्जिद नबवी की सरजमीन है, मस्जिद नबवी है, एक ऐसे बादशाह है जो बैठकर अपनी हुकूमत का हिसाब किताब कर रहे हैं। इतने में एक गुलाम आया, वो अलग डायरी लेकर आया। जैसे ही दूसरी डायरी पेश की गई तो उस हाकिम ने पहली डायरी को साइड कर दिया, जिस कलम से लिख रहे थे उस कलम को भी साइड कर दिया। ये तो बात समझ में आई, चलो डायरी बदली, कलम भी बदला, लेकिन उन्होंने जो चिराग जलाकर हिसाब कर रहे थे खजाने का और अपनी हुकूमत का, उस वक्त उन्होंने उस चिराग को बुझा दिया, दूसरा चिराग मस्जिद नबवी में जला दिया। किसी पूछने वाले ने पूछा हजरत डायरी बदली, कलम बदला, ये तो समझ में आया, लेकिन चिराग क्यों बदल गया? तो सुनो उस बादशाह का जवाब। उस बादशाह ने जवाब दिया था, उस हाकिम ने जवाब दिया था, उस लीडर ने जवाब दिया था कि ओ लोगों, अभी जो उमर हिसाब कर रहा था वो बैतुल माल का यानी हुकूमत का हिसाब कर रहा था। अब जब हुकूमत का हिसाब कर रहा था तो हुकूमत के पैसे से जलाया हुआ चिराग जल रहा था, हुकूमत के पैसे से रोशन किया हुआ चिराग जल रहा था। अब जो दूसरी डायरी आई है ये हुकूमत की डायरी नहीं है, ये मेरे घर के हिसाब किताब की डायरी है। तो सुनो, अगर हुकूमत के चले हुए चिराग में अगर घर की डायरी का हिसाब किया जाए तो ये खयानत हो जाएगी, ये अमानत न होगी। तो बताओ ऐसे ही हाकिम को आज कोई ऐसा हाकिम दिखा दो जो हुकूमत के पैसे पर बैठकर सफर न करता हो, लेकिन वो हजरत फारूक आजम है। डायरी बदली गए तो चिराग भी बदल गया है। क्या बात है माशाअल्लाह। ऐसे बादशाह के हजरत उमर, अगर बात की जाए तो घंटों बात हो जाएगी, लेकिन सुनो प्यारे, मैंने आयत करीमा पढ़ी है। अल्लाह ने फरमाया, तर्जमा सुनो, ऐ ईमान वालो, तुम अपने आप को भी बचाओ, अपने घर वालों को भी बचाओ जहन्नम की आग से। मेरे भाइयों, जहन्नम की आग बड़ी भयानक है। किताबों में आता है कि जहन्नम की आग को 70 मर्तबा रहमत के पानी से धोया गया है, तब जाकर दुनिया की आग बनी है। तो अब बताओ, जब दुनिया की आग की हरारत का ये आलम है तो वो जहन्नम की आग जिसे 70 मर्तबा रहमत के पानी से धोया गया, तो बताओ उस जहन्नम की आग की तपिश का आलम क्या होगा। अल्लाह ने फरमाया, अपने आप को भी बचाओ, अपनी औलाद को भी बचाओ। मेरे भाइयों, जलसे में आने वालों, अगर अल्लाह ने औलाद से नवाजा है, हाफिज एहतशाम साहब के पास भी एक कलंदर मौजूद है, इनके बेटे की शक्ल में, बहुत अच्छा है, बहुत होनहार है, अल्लाह ताला सलामत रखे। बलियावी साहब उसको कलंदर कहते हैं, कलंदर। हाँ, इनको भी, हाँ,
تو سنیے گا، اگر اللہ نے اولاد دیا ہے، حافظ رفیق الاسلام صاحب، مولانا سکندر صاحب یا ڈنڈ کھورا کے سارے علماء کرام، اگر اللہ نے آپ کو یا آپ کو اولاد دیا ہے، آپ خوش نصیب ہو میرے بھائی کہ اللہ نے اولاد جیسی نعمت سے نوازا ہے۔ لیکن اولاد اگر اللہ نے دیا، اپنی اولاد کی قدر کر لو، اپنی اولاد کو نیکیوں کی باتیں بتا دو، اپنی اولاد کی اچھی تربیت کر دو۔ اگر اولاد اللہ نے دیا ہے تو سنو، آپ خوش نصیب ہو۔ ہم نے گجرات کے سیٹوں کو دیکھا ہے، ہم نے ممبئی کے سیٹوں کو دیکھا ہے۔ ابھی میں نے بیان کیا تھا اپنے یہاں کہ ایک ایسا سیٹ گجرات میں ہے۔ سنو، اولاد کتنی بڑی نعمت ہے اللہ کی، تم شکر ادا نہیں کرتے، اپنی اولاد پہ توجہ نہیں دیتے۔ اللہ نے اتنی نعمتوں سے نوازا، ایک نعمت اولاد بھی ہے۔ گجرات کا ایک سیٹ ہے جن کی 4 فیکٹریاں ہیں، سریا بنانے والی، رڈ بنانے والی، ان کے پاس 12 گاڑیاں موجود ہے، 4 ویلر موجود ہے، 12 گاڑیاں، لیکن سب کچھ ان کے پاس ہے، ہزاروں نوکر چاکر ہے، 4-5 منزلہ مکان ہے، سب کچھ موجود ہے، لیکن چہرہ اداس اداس سا رہتا ہے۔ ہم نے ایک دن پوچھا، او اکبر بھائی سیٹھ صاحب اتنا چہرہ اداس کیوں رہتا ہے؟ کہا مفتی صاحب میں ان بنگلوں کا کیا کروں گا، ان گاڑیوں کا کیا کروں گا، میں ان نوکر چاکر کا کیا کروں گا، میں ان فیکٹریوں کا کیا کروں گا؟ اللہ نے سب کچھ دیا ہے، لیکن اللہ نے اولاد جیسی نعمت سے نہیں نوازا ہے۔ گھر پہنچتا ہوں تو گھر کاٹنے کو دوڑتا ہے، وہ تو ایک سیٹھ صاحب ہے، سب کچھ ہے، اولاد نہیں ہے تو دل بے چین ہے، دل بے قرار ہے، گھر کاٹنے کو دوڑتا ہے۔ لیکن ڈنڈ کھورا کی سرزمین پر آنے والوں، اسی ڈنڈ کھورا میں کچھ ایسے بھی لوگ ہوں گے جن کے پاس مکان تو نہیں ہوگا، جن کے پاس دکان تو نہیں ہوگی، جن کے پاس گاڑیاں تو نہیں ہوگی، لیکن وہ جاتا ہے مزدوری کرنے، 8 گھنٹہ کودال چلاتا ہے، 8 گھنٹہ بانس کاٹتا ہے، 8 گھنٹہ مٹی کاٹتا ہے، لیکن شام کو گھر آتا ہے، کچھ تو نہیں ہے، لیکن 4 سال کی بیٹی گھر میں مسکراتی ہے، 4 سال کا بیٹا گھر میں مسکراتا ہے، اپنے 4 سال کی بیٹی کو اپنے کلیجے سے لگاتا ہے، اور باپ اتنا مسکراتا ہے، لگتا ہے بیٹی کی خوشی میں 8 گھنٹے کی محنت کو بھول گیا ہے۔ اللہ نے ان کی زندگی میں خوشیاں کی خوشیاں عطا فرما دیا ہے۔ اگر اولاد اللہ نے دیا ہے، اولاد کی قدر کرو۔ اور آخری بات سنو، حضور نے فرمایا ہے، اپنی اولاد کو گفٹ دیتے ہو نا، کوئی باپ اپنی اولاد کو برتھ ڈے پر موبائل دے دیتا ہے، کوئی باپ اپنے بیٹے کو بیٹے کے برتھ ڈے پر کوئی اپنے بیٹے کو سائیکل دے دیتا ہے، کوئی بائک دے دیتا ہے، کوئی بڑا پیسہ والا ہے، کوئی 4 ویلر دے دیتا ہے۔ میں کہنا چاہوں گا میرے بھائیوں، یہ بڑا تحفہ نہیں ہے، موبائل بڑا تحفہ نہیں ہے، گاڑی بڑا تحفہ نہیں ہے، یہ بنگلہ بڑا تحفہ نہیں ہے۔ مدینے والے مصطفیٰ نے فرمایا ہے، اگر کوئی باپ اپنی اولاد کو کوئی تحفہ دینا چاہے تو سب سے بڑا تحفہ یہ ہے، اپنی اولاد کو ادب والا بنا دے، اپنی اولاد کو اچھی تربیت سکھا دے، نیک بنا دے۔ یہ ایک باپ کی طرف سے سب سے بڑا تحفہ ہے، سب سے بڑا تحفہ۔ سنو، اگر اللہ نے اولاد دیا ہے، لیکن اولاد نیک کیسے بنے گی؟ اولاد کے نیک ہونے کے لیے ماں کا بھی نیک ہونا ضروری ہے، اور باپ کا بھی نیک ہونا ضروری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ باپ شراب پی کر پلٹی مارا رہے اور ماں عیاشی کرتی رہے، اور وہ یہ سوچے میرا بیٹا 5 وقت کا نمازی مسجد کا بن جائے۔ ایسا نہیں ہے، بیٹا باپ کو دیکھ کر سیکھتا ہے، بیٹی ماں کو دیکھ کر سیکھتی ہے۔ ماں اگر نمازی ہوگی تو بیٹی بڑی ہو کر کنیز فاطمہ بنے گی، باپ اگر متقی ہوگا تو بیٹا بڑا ہو کر غدار نہ بنے گا، بڑا ہو کر مصطفیٰ کا وفادار بن جائے گا۔ کیا بات، ارے بابا اللہ نے اولاد دیا۔ ماں بہنوں تم بھی سنو، تم اپنے آپ میں وہ نیکیاں پیدا کرو، اپنے آپ کی زندگی ایسی بناؤ کہ
تیری بیٹی کنیز فاطمہ بن جائے. سنو آپ نے ماں اگر نیک ہوتی ہے تو بیٹی بیٹے پہ کیا اثر ہوتا ہے, باپ اگر نیک ہو تو بیٹے پہ کیا اثر ہوتا ہے. حضرت خواجہ غریب نواز کا نام آپ نے سنا ہے, حضرت خواجہ غریب نواز ہے, اللہ اکبر. حضرت خواجہ غریب نواز ایک راستے سے گزر رہے ہیں, 1000 لوگوں کا مجمع لگا ہوا ہے. حضرت خواجہ غریب نواز نے 1000 لوگوں کو دیکھا, جا کر تقریر فرمانے لگے, قرآن کی آیتیں پڑھنے لگے, حدیث مصطفیٰ بیان فرمانے لگے. تاریخ بتاتی ہے, کتابوں میں آتا ہے, حضرت خواجہ غریب نواز نے 1000 لوگوں کے سامنے ایسی تقریر فرمائی, ایسی واضح و نصیحت کی باتیں کی کہ حضرت خواجہ غریب نواز کی اس تقریر کو سن کر 1000 لوگوں کے دل بدل گئے, سارے لوگ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے. کیا بات ہے, واہ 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 واہ. خواجہ غریب نواز ہیں, گھر پہنچے, مسکراتے ہوئے. ماں کہنے لگی بیٹا معین الدین کیوں مسکرا رہا ہے؟ او ماں تیرے بیٹے نے آج ایسی تقریر کی گئی کہ 1000 لوگوں نے تقریر کو سنا اور کلمہ پڑھ کر سارے لوگ مسلمان ہو گئے. زور سے سبحان اللہ بولیے, زور سے بولیے. محبت سے پورا مجمع ہاتھوں کو اٹھا کر بولو سبحان اللہ. ماشاءاللہ. سنو, ماں مسکرانے لگی, ماں کہنے لگی معین الدین اس میں تیرا کمال نہیں ہے, اس میں تیری ماں کا کمال ہے. اللہ اللہ, ذرا جھوم کر بولو نا سبحان اللہ. کہا تیری ماں کا کمال ہے. خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز حیرت سے دیکھنے لگے. او ماں تقریر تیرے بیٹے نے کیا گئے, واضح و نصیحت تیرے بیٹے نے کیا گئے, حدیث تیرے بیٹے نے پڑھی, قرآن تیرے بیٹے نے پڑھا, لیکن او ماں اس میں تیرا کمال کیسے گئے؟ تو وہ ماں کا جواب سنو. غریب نواز کی ماں فرماتی ہے اے بیٹا معین الدین اس میں تیری ماں کا کمال اس لیے گئے, جب تو چھوٹا سا ننھا سا تھا تو دودھ پینے کی تیری عمر تھی بیٹا, تو یہ گھر کی در و دیوار گواہ ہے, یہ زمین گواہ ہے, یہ فضا گواہ ہے, یہ آسمان گواہ ہے. اے بیٹا معین الدین جب بھی تو دودھ پینے کو روتا تھا تو تیری ماں اس وقت تک دودھ نہ تجھے دیتی تھی جب تک کہ تیری ماں جا کر وضو نہ کر لیا کرتی تھی. اے بیٹا معین الدین یہ تیری ماں کا باوضو ہو کر دودھ پلانے کا نتیجہ ہے. تیری زبان میں اللہ نے وہ اثر عطا فرمایا ہے, جہاں تو تقریر کرتا ہے وہاں لوگ تیری تقریر کو سن کر کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں. باپ نیک ہوگا تو بیٹا بھی مصطفیٰ کا وفادار ہوگا, ماں نیک ہوگی تو بیٹی بھی کنیز فاطمہ ہوگی. شرط ہے ماں باپ دونوں سدھرے. اسلام اچھا مذہب سب سے, اسلام کی خوبصورتی میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے. اسلام سب سے اچھا مذہب ہے. اسلام نے جو پیغام دیا ہے, قرآن کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد. اے محبوبہ فرما دیجئے اللہ ایک ہے, اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اللہ ایک ہے, پاک ہے, بے عیب ہے, نہ ماں ہے, نہ باپ ہے, نہ اولاد ہے. جو ان چیزوں سے پاک پوتر صاف ہے وہی ہم سب کا خدا پاک ہے. لوگ سمجھیں تبھی تو. دیکھو میرے ہاتھ میں نے کیا کہا, یہ رامائن ہے, اس میں لکھا گیا بن پد چلی سنی بن کانا. کچھ لوگ سمجھنا ہی نہیں چاہیں تو یاد رکھنا سوئے ہوئے کو جگانا بیدار کرنا تو آسان ہے, لیکن کوئی اگر مکرائے رہے, کیا بولتے اپنے انٹھیائے رہے, اگر کوئی مٹیائے رہے تو یاد رکھنا جو سویا ہوگا حقیقت میں 2-4 بوند پانی ڈال دو وہ بیدار جھٹ سے ہو جائے گا. اور اگر جو مٹیائے ہوا رہے گا, مکاری کیا ہوا رہے گا, مکرا کے رہے گا, اس پہ 2-4 بوند نہیں 2-4 بالٹی ڈال دو وہ نہیں بیدار ہونے والے.
لیکن سمجھنا چاہیں تبھی تو کہا لوگوں دنیا کا بنانے والا وہ سپر پاور جس نے زمین کو پیدا فرمایا، جس نے آسمان کو پیدا فرمایا، چاند و سورج کو پیدا فرمایا، ستاروں کو پیدا فرمایا، انسانوں کو پیدا فرمایا، جناتوں کو پیدا فرمایا، وہ کیا ہے، اس کا تصور کیسا ہے؟ کہا بن پد چلے سنے بن کانا کر بن کرم کر بدھنانا، کہا لوگوں وہ سپر پاور ایسا ہے پکڑتا ہے بن پد چلے سنے بن کانا، جو چلتا ہے لیکن ہمارے آپ کی طرح پاؤں نہیں ہے، جو سنتا ہے سنے بن کانا، جو سنتا ہے لیکن ہمارے آپ کی طرح کان نہیں ہے، جو دیکھتا ہے نین بن دیکھا، جو دیکھتا ہے لیکن ہمارے آپ کی طرح آنکھیں نہیں ہے۔ یاد رکھنا لوگوں یہی تو اسلام کہتا ہے کہ اللہ وہ ہے جو ہاتھ سے پاک ہو، جو پاؤں سے پاک ہو، جو آنکھوں سے پاک ہو، جو کان سے پاک ہو، جسم و جسمانیت سے پاک ہے، جو ماں سے پاک ہے، جو باپ سے پاک ہے، جو اولاد سے پاک ہے، جو ان چیزوں سے پاک پوتر صاف ہے، وہی ہم سب کا خدائے پاک ہے۔ سنو بہت ساری باتیں رہ گئی لیکن معین الدین کی قدری کی پھر اگر حاضری ہوگی تو انشاءاللہ پھر بیان ہوگا۔ ایک خطیب صاحب تشریف لا چکے ہیں، ذرا ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر پورا مجمع بولو سبحان اللہ۔ آگمن گیا آگمن مصطفیٰ کا آگمن، ذرا جھوم کر آگمن گیا آگمن مصطفیٰ کا آگمن، ہر طرف ہے سواگتم سواگتم ہے سواگتم، آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن، آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن، اور شانتی کا پرو ہے، شانتی کا پرو ہے، مہان ہے مہانتم، آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن، آگمن ہے آگمن مصطفیٰ کا آگمن۔ بولنے میں آپ کے سننے میں اگر کوئی غلطی ہوئی ہو تو میں توبہ کرتا ہوں، اہل اسٹیج کو گواہ بنا کر پورا مجمع آپ بھی ساتھ میں پڑھ لیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، کلمہ شریف پڑھ لیں پورا مجمع یہاں سے لے کر وہاں تک، لا الہ الا اللہ، بلند آواز سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پورا مجمع ہاتھوں کو اٹھا کر بولو اسلام تھا۔ کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے، دونوں ہاتھوں کو اٹھاؤ، جو مرد ہیں عورتیں نہ اٹھائیں، جو مرد ہیں وہی بولے اور ہاتھوں کو اٹھاؤ لہرا کر اسٹیج سے لے کر نیچے تک پورا مجمع، اسلام تھا، اسلام ہے، اسلام، اور اونچی آواز میں قرآن تھا، قرآن ہے، قرآن، اسلام کی گردن پہ حسین ابن علی کا احسان تھا، احسان ہے، احسان۔ آگے باڑا نور کا، علماء کرام تشریف فرما گئے، باڑا کہتے گئے خیرات کو، اعلیٰ حضرت نے فرمایا او دنیا والوں، ڈنڈ کوڑا کی سرزمین پر آنے والوں، سیرت النبی کانفرنس میں آنے والوں، صبح تو پوری دنیا میں ہوتی ہے، ہندوستان میں بھی صبح ہوتی ہے، پاکستان میں بھی صبح ہوتی ہے، امریکہ میں بھی صبح ہوتی ہے، برطانیہ میں بھی صبح ہوتی ہے، افریقہ میں بھی صبح ہوتی ہے، نیوزی لینڈ میں بھی صبح ہوتی ہے، انگلینڈ میں بھی صبح ہوتی ہے، پوری دنیا میں صبح ہوتی ہے، لیکن مدینہ شریف کی صبح کی بات الگ ہوتی ہے، حضور کے شہر کی بات الگ ہوتی ہے۔ اعلیٰ حضرت نے فرمایا او دنیا والوں، پوری دنیا میں تو صبح ہوتی ہے الگ بات ہے، لیکن مدینے میں جیسے ہی صبح ہوتی ہے نور کی خیرات بٹنا شروع ہو جاتی ہے، اور ایسی نور کی خیرات بٹتی ہے جس نور کی خیرات کو صرف دنیا والے ہی نہیں بلکہ آسمانی ستارے بھی، نوری ستارے بھی اس نور کی خیرات کو لینے آتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت نے فرمایا صبح طیبہ میں ہوئی
پھٹتا ہے باڑا نور کا۔ علماء کرام اگر آپ دعاؤں سے نواز دیں، میں آپ کی صرف دعائیں چاہتا ہوں۔ دیکھیں اعلیٰ حضرت کا کلام ایسا کلام ہے جس کو پڑھنے کے لیے بھی جگر چاہیے، سننے کے لیے بھی جگر چاہیے۔ صبح طیبہ میں ہوئی پھٹتا ہے باڑا نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی پھٹتا ہے باڑا نور کا۔ اور علی بھائی صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا۔ نعرہ تکبیر، تھوڑی سی آواز بڑھائیے محبت کے ساتھ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اور سنو لوگو، وہ شخص خوش نصیب ہے، وہ بندہ خوش نصیب ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے بیٹی کی شکل میں بیٹی جیسی نعمت عطا فرمایا ہے۔ رحمت، اللہ اکبر۔ سنو، وہ شخص اس لیے خوش نصیب ہے جسے اللہ نے پہلی اولاد بیٹی کی صورت میں عطا فرمایا ہے۔ وہ اس لیے خوش نصیب ہے کہ امام الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے پہلی اولاد سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ ساجدہ راکعہ ساجدہ حضرت فاطمہ الزہرا جیسی بیٹی عطا فرمایا ہے۔ وہ باپ اس لیے خوش نصیب ہے۔ ایک بات میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کے گھر میں بیٹی پیدا ہو، آپ کے گھر میں بیٹا پیدا ہو، چاہے وہ اولاد نرینہ ہو، چاہے وہ آپ کی گڑیا بیٹی ہو، جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو آپ کبھی اپنے گھر کے حالات کو دیکھنا۔ آپ کی بہن بھی آتی ہے، اس خوشی کے موقع پر آپ کا بھائی بھی آتا ہے، آپ کے چچا بھی آتے ہیں، رشتہ دار آتے گئے، وہ کیا لے کر آتے گئے؟ آپ کی بہن آئی، کوئی پلاسٹک کی گڑیا لے کر آ جاتی ہے۔ آپ کی پھوپھی آئی، وہ پلاسٹک کے گڑیا لے کر آ گئی، کوئی پلاسٹک کا گڈا لے کر آ گیا۔ بیٹا پیدا ہو، کوئی پلاسٹک کا بیٹ لے کر آتا ہے، کوئی پلاسٹک کی بال لے کر آتا ہے۔ کیوں آتا ہے؟ ان کو پتا ہے یہ بشر کا بچہ ہے، یہ مٹی سے بنا ہے، جو بھی مٹی سے بنے گا اس کی عادت ہوتی ہے وہ پلاسٹک سے کھیلتا ہے، وہ مٹی سے کھیلتا ہے۔ لیکن پیارے، جو مٹی سے بنا ہو، جو بشر کا بچہ ہو، وہ تو پلاسٹک سے کھیلے گا۔ جو نور سے بنا ہو، جو سراپا نور ہو، تو ان کو کھلونا بھی تو نوری ہونا چاہیے۔ اب ذرا سنو، کسی عاشق نے کہا گئے کھیلتے تھے چاند سے بچپن میں آقا اس لیے یہ سراپا نور ہے اور وہ کھلونا نور کا۔ ذرا محبت کے ساتھ بولے سبحان اللہ، اور جھوم کر بولو یا رسول اللہ۔ کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے، ذرا جھوم کر بولے سبحان اللہ۔ اب ذرا سنیں اعلیٰ حضرت کا شعر سماعت کریں۔ چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مغرب میں، کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا۔ یہ قصیدہ نور ہے۔ قصیدہ نور سب سے پہلے بدایوں شریف کی سرزمین پر عرس قادری میں 5 جمادی الاخر سن 1317 ہجری میں پڑھا گیا۔ اور یہ قصیدہ نور جب پڑھا گیا کوئی عام جلسوں کی طرح وہ جلسہ نہیں تھا،
बल्कि वो इतना पाकीज़ा जलसा था, वो इतना मोतबर जलसा था, वो इतना मेयारी जलसा था, जिस जलसे में आला हजरत अशरफी मियाँ के चौचवी अलैहिर्रहमा भी मौजूद थे। अल्लामा वसी अहमद मुहद्दिसे सूरती अलैहिर्रहमा भी वहाँ मौजूद थे, और अल्लामा सैयद अबुल हसन नूरी मियाँ अलैहिर्रहमत और रिदवान की सदारत में वो जलसा सजा था। और हमारे इमाम, आपके इमाम इमाम अहमद रजा खान आला हजरत भी वहाँ पर मौजूद थे। वक्त के बहुत ही मशहूर शायर हबीब कादरी ने जब कसीदे नूर पढ़ना शुरू किया, अली भाई किताबों में आता गए कि पूरी महफिल एक समा में डूब गई, नूर में सारी महफिल डूब गई। और कसीदे नूर को लोगों ने इतना पसंद किया कि 10 बजे दिन में कसीदे नूर शुरू हुआ, ज़ोहर की आजान तक यानी 1 बजे तक 3 घंटे कसीदे नूर चलता रहा। ये कसीदे नूर है। दुनियावी शेर पर सुभान अल्लाह कहने वालों जरा सुने, अगर आप सुनने का जिगर रखते हैं मोइनुद्दीन कादरी सुना कर जाएगा। चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते मगेद में, हजरत हलीमा सादिया का बयान है, वो फरमाती है कि हुजूर को मैं जब झूले में सुला देती थी तो मेरी आंखें देखती थी, हुजूर की उंगली जिस तरफ जाती थी, दाएं जाती थी तो आसमान का चांद दाएं चला जाता था, हुजूर की उंगली बाएं जाती थी, आसमान का चांद बाएं चला जाता था। हमने आलमे तखय्युल में सवाल किया कि ओ चांद, अगर तू ऐसी बातें करेगा यानी किसी के इशारे पे भी इधर उधर हो जाएगा तो फिर तो मामला गड़बड़ हो जाएगा, कोई भी अपनी उंगली के इशारे पर तुम्हें नचा देगा। कभी अली रजा रहबर साहब अपनी उंगली उठाएंगे तुम्हें दाएं बाएं कर देंगे, कभी कारी एहतशाम साहब अपनी उंगली उठाएंगे तुम्हें उत्तर दक्षिण नचा देंगे, कभी मौलाना सिकंदर साहब अपनी उंगली को उठाकर तुम्हें अपनी उंगली के इशारे पर इधर उधर कर देंगे। तो चांद ने आलम तखय्युल में जवाब दिया, ए मोइनुद्दीन सुनो, बात मेरे हिलने का नहीं है, कमाल मेरे दाएं बाएं होने का नहीं है, बल्कि कमाल तो आमना के लाल के इशारे का है। मैं किसी की उंगली पे नहीं इधर उधर हो सकता हूँ। माशाअल्लाह, क्या बात। चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते मगेद में, क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। नारे रिसालत, कलामे फाजिले बरेलवी, मसलके आला हजरत। अब जरा सुनिए, अगर आप सुनना चाहते हैं, मोइनुद्दीन कादरी आपको सुनाने आया है। डंडखोरा में आने वालों जितने लोग आए हो, अगर आप सुनना चाहते हो मोइनुद्दीन कादरी का पैगाम आज ये रहेगा। मैंने जो आयत करीमा की तिलावत की है मैं उसी पे इंशाअल्लाह बोलूंगा, लेकिन गौर से सुनिए। हमारे यहाँ चारों तरफ मैंने सुना के डंडखोरा के इर्द गिर्द और डंडखोरा में भी गैर मुस्लिमों की तादाद है, हमारे हिंदू सज्जन की तादाद ज्यादा है, लेकिन मोइनुद्दीन कादरी जो भी बोलेगा इंशाअल्लाह हवाला के साथ बोलेगा। अगर आप सुनना चाहते हो तो पूरा मजमा एक मंत्र मैं पढ़ने जा रहा हूँ। मेरे हाथ में रामायण भी मौजूद है, मेरे हाथ में भागवत गीता भी मौजूद है, मेरे बैग में उपनिषद भी मौजूद है। इंशाअल्लाह जैसे जैसे गुफ्तगू आगे बढ़ेगी मोइनुद्दीन कादरी आपकी खिदमत करता जाएगा, लेकिन शर्त यह है आप बोल कर सुनो और मैं आज बताऊंगा पूरी दुनिया में जितने भी मज़ाहिब हैं, सारे मजहबों में अगर कोई मजहब सच्चा है, अगर कोई मजहब अच्छा है तो वो मजहब इस्लाम है। तो जरा इस्लाम के मतवालो जरा अपने हाथों को उठाओ और किसी का हाथ नीचे न रहे, जरा पूरा मजमा हाथ को झंडा बनाओ, सुनने सुनाने का तेवर पैदा करो, जरा हाथों को लहरा कर एक मर्तबा पूरा मजमा बोलो, इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम।
اور اونچی آواز میں آپ کو کربلا والوں کا واسطہ، آپ کو مظلوم علی اصغر کے خون کے قطرے قطرے کا واسطہ، آپ کو کربلا کے ان مظلوموں کا واسطہ، یاد رکھنا میں نے کربلا والوں کا واسطہ دیا ہے۔ یہ دنیا والوں کے نام پر اگر ہاتھ اٹھاؤ گے تو یاد رکھنا کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ ہاتھ کا اٹھانا تیرا کامیاب ہو جائے، لیکن اللہ کی قسم کہتا ہوں اگر مدینے والے مصطفیٰ کے نام پر اپنے ہاتھوں کو آپ بلند کرو گے، میرا یقین کہتا ہے آپ کے ہاتھ میں کبھی فالج کی بیماری نہیں ہوگی، آپ کے ہاتھ میں کبھی لقوہ کی شکایت نہ ہوگی، کیونکہ یہ ہاتھ کسی دنیا دار کے نام پر نہیں، احمد مختار کے نام پر اٹھا ہے۔ ذرا ہاتھوں کو اٹھاؤ جتنے مرد بیٹھے ہو اور بتا دو دنیا والوں کو کہ ہمارے منہ میں بھی زبان ہے، وہ الگ بات ہے کہ ہم چپ رہتے ہیں۔ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر بولو اسلام تھا، اسلام ہے، اسلام، اور اونچی آواز میں قرآن تھا، قرآن ہے، قرآن، اسلام کی گردن پہ حسین ابن علی کا احسان تھا، احسان ہے، احسان رہے گا۔ ماشاءاللہ اگر آپ تیار ہو گئے ہو میں ایک منتر پڑھتا ہوں، اپنی گفتگو کو اور آگے بڑھاتا ہوں۔ انشاءاللہ میں سنسکرت میں نعت بھی سناؤں گا، جو فرمائش ہے اس کو بھی میں سناؤں گا، کیونکہ اکثر جگہ جاتا ہوں تو معین الدین قادری کی خواہش ہوتی ہے کچھ نئی چیزیں لوگوں کے سامنے پیش کر دی جائے۔ اب سنو ایک منتر میں پڑھتا ہوں، لیکن اس سے پہلے معین الدین قادری ایک خلاصہ کر دے گا۔ آج کچھ لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب کو یہ کتابیں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، تو یاد رکھنا اسلام نے جو پیغام دیا ہے، اسلام کی حقانیت کو ثابت کرنے کے لیے قرآن ہی تو کافی ہے، لیکن ایسی کتابیں ہم پڑھتے ہیں جو ہمارے ہندو سجن جن کو ورگلاتے ہیں لوگ اور کہتے ہیں یہ مسلمانوں کو مانوتا نہیں آتی ہے، مسلمانوں کو انسانیت نہیں آتی ہے۔ میں کہنا چاہوں گا جو لوگ کہتے ہیں کہ مولوی بھڑکاتا ہے، ہمارے جلسوں میں آ کر ڈنڈ کھورا کی سرزمین پر دیکھو، ہم تو پیغام دیتے ہیں چاند تارے گگن کی زینت ہے، پھول کانٹے پون کی زینت ہے، اور ہندو مسلم کو اس وطن میں ساتھ رہنے دو، یہ ہمارے وطن کی زینت ہے۔ ہم یہاں سے پیغام محبت کا بانٹتے ہیں، لیکن مسلمان ساری چیزیں برداشت کرتا ہے۔ مسلمان کے ایک چھوٹے سے 10 سال کے بچے کو کھڑا کرو ہمارے جلسے میں، اس بچے سے پوچھو تم کس کے نام پر تمہارا خون کھول جاتا ہے، وہ کہے گا 10 سال کا بچہ ہمیں گالی کوئی دے ہم برداشت کر لیں گے، ہماری ماں کو گالی دے ہم برداشت کر لیں گے، ہماری بہن کو کوئی گالی دے ہم برداشت کر لیں گے، لیکن یاد رکھنا اگر کسی نے مدینے والے مصطفیٰ کی شان میں ادنا سی گستاخی کیا تو یاد رکھنا ہم یہ دولت بھی، گھر بار بھی، خاندان بھی، اپنی جان بھی مدینے والے مصطفیٰ کے نام پر قربان کرنے کو تیار ہے، کیونکہ مدینے والے مصطفیٰ سے ہم عشق کرتے ہیں اور کہتے ہیں زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے تو جہاں تمہارے لیے، اور یا رسول اللہ ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اور آگے آپ کو بولنا ہے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت۔ اب ذرا بولو ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر سبحان اللہ۔ اتنی ہی آواز ہے مولا، جن لوگوں نے سبحان اللہ زور سے جتنی زور سے کہا ہے ان کو اتنی جلدی گنبد خضرا کی زیارت نصیب فرما دے، اور ذرا جھوم کر بولو سبحان اللہ، اور لہک کر پورا مجمع اس نیت سے کہ حضور ملاحظہ فرما رہے ہیں، حضور سماعت کر رہے ہیں، حضور سب کو دیکھ بھی رہے ہیں، پہچان بھی رہے ہیں، ذرا محبت کے ساتھ جھوم کر بولو پورا مجمع سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، آقا کی آمد، داتا کی آمد، مکی کی آمد۔ اب ذرا سنیے